अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने लाफ़ानी कलाम यानी कुरान मजीद में 114 सूरतें नाज़िल फ़रमाई हैं। हर सूरत नूर का एक अलग ख़जाना है, मगर इन तमाम सूरतों में सूरह यासीन को वो रुतबा हासिल है जिसकी गवाही ख़ुद इमामुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़बान मुबारक से अता फ़रमाई है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक हर चीज़ का एक दिल होता है और कुरान का दिल सूरह यासीन है। ज़रा इस जुमले की गहराई पर गौर करें। कायनात के खालिक ने हमारे सीने में गोश्त का एक टुकड़ा रखा है जिसे हम दिल कहते हैं, और इस दिल की धड़कन पर हमारी ज़िंदगी का इन्हिसार है। अगर ये धड़कना बंद कर दे तो सारा जिस्म बेजान हो जाता है। बिल्कुल इसी तरह कुरान मजीद जो अल्लाह की सिफ़त है, अल्लाह का कलाम है, इसकी पूरी हयात और तासीर इस एक सूरत के गिर्द घूमती है। सूफिया कराम फरमाते हैं कि सूरह यासीन में तौहीद का जलाल है, रिसालत का कमाल है और क़यामत का ऐसा हाल बयान किया गया है जो एक मुर्दा दिल में भी जान डालने के लिए काफ़ी है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी इरशाद फरमाया कि मेरी ये तमन्ना है कि ये सूरत मेरे हर उम्मती के दिल में महफूज हो जाए। सुबहान अल्लाह। कायनात के दूल्हा ये चाह रहे हैं कि उनका उम्मती रूहानी तौर पर बीमार ना रहे, बल्कि इसके सीने में नूर का वो रिसीवर लग जाए जिसके ज़रिए वो अर्श की सरगोशियाँ सुन लें। मेरे मोहतरम अज़ीज़ान, आज हम जिस दुनिया में जी रहे हैं, यहाँ हर दूसरा शख्स परेशान नज़र आता है। किसी का कारोबार नहीं चल रहा, कोई कर्ज़ों के बोझ तले दबा हुआ है, किसी को औलाद की फ़िक्र सता रही है, किसी को दुश्मनों का डर है। हम इन मसाइल का हल ढूंढने के लिए दुनिया के असबाब की तरफ तो भागते हैं, लोगों की तरफ तो भागते हैं, मगर उस दरबार से मुंह मोड़ लेते हैं जहाँ एक पुकार पर तकदीरें बदल जाती हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स फजर की नमाज के बाद सूरह यासीन की तिलावत करे, उसके उस दिन की तमाम हाजतें पूरी कर दी जाएंगी। कायनात का सच्चा नबी फरमा रहा है, तुम्हारे दिन भर के तमाम मामलात की ज़िम्मेदारी अब रब ने ले ली है, बशर्त ये कि तुम दिन का आगाज़ सूरह यासीन से करो। बुजुर्गान दीन का मुशाहिदा रहा है कि जिस घर में रोज़ाना फजर के वक्त सूरह यासीन पढ़ी जाए, वहाँ रिज़्क मट्टी से भी निकलता है, आसमान से नेमतें बरसती हैं और तंदुरुस्ती खुशहाली में बदल जाती है। आज हमारे घरों में परेशानियां हैं, रिस्क में बरकत नहीं, औलाद नाफरमान है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमने कुरान के दिल को ही छोड़ दिया है। अगर आपके तमाम मसाइल हल नहीं हो रहे और आप मायूसी के करीब पहुंच चुके हैं, तो बस फिर एक बार डूबकर सूरह यासीन का सहारा लेकर देखें, क्योंकि दिल का वो मकाम है जहां से दुआ सीधी अर्श तक जाती है। मेरे अजीज़ों, कायनात का एक अटल कानून है, जिस जान ने इस ज़मीन पर कदम रखा उसे एक दिन मौत का जायका चखना है, मगर ये सफ़र कितना कठिन है इसका अंदाज़ा सिर्फ हमें वही हस्ती दे सकती है जो अर्श के राज जानने वाली है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने मरने वालों के पास सूरह यासीन की तिलावत किया करो। जब इंसान की रूह मिट्टी के इस पिंजरे को छोड़कर जाने लगती है, उस वक्त एक शदीद बेचैनी और तड़प का आलम होता है। शैतान उसी मौके पर कुफ्र का प्याला लेकर आता है। उस वक्त सूरह यासीन की तिलावत वो मौजज़ा दिखाती है कि इस कलाम के हुरूफ उस प्यासी रूह को ठंडक पहुँचाते हैं। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि जब मरने वाले के सरहाने सूरह यासीन की आवाज़ गूंजती है, अल्लाह ताला अपनी रहमत से उस रूह निकालने के अमल को इस तरह आसान कर देता है जैसे दूध में से बाल निकाला जाता है, और कब्र की तंगी और अंधेरा दूर कर दिया जाता है। कब्र की वो तंगी, वो अंधेरा जहाँ सूरज की कोई किरण नहीं पहुँच सकती, वहाँ क्या होगा? बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जो शख्स दुनिया में सूरह यासीन से यारी लगा लेता है, कल कब्र के इस पहले झटके के वक्त सूरह यासीन का नूर एक शमा बनकर उसके सीने पर बैठ जाता है। वो अंधेरा इस कारी को परेशान नहीं करता, क्योंकि इसकी आँखों में कलाम इलाही की चमक होती है।
ذرا اس دن کا نقشہ اپنی آنکھوں کے سامنے لائیں جب ہر نفس نفسی نفسی پکار رہا ہوگا، جب ہر مجرم اپنی خطاؤں کا بوجھ دیکھ کر زمین میں دھنستا چلا جائے گا۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرآن میں ایک ایسی صورت ہے جو اپنے پڑھنے والوں کے لیے ایسی تڑپ کے ساتھ سفارش کرتی ہے کہ اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں، اور اس صورت کا نام ہے سورہ یاسین۔ صوفیہ کرام فرماتے ہیں کہ سورہ یاسین کے ناموں میں سے ایک نام عاطفہ بھی ہے، یعنی دفع کرنے والی۔ یہ صورت اللہ کی بارگاہ میں اپنے قاری کے لیے اس طرح مقدمہ پیش کرے گی جب تک اس گناہ گار کو جہنم کے گڑھے سے نکال کر جنت کی وادیوں تک نہ پہنچا دے، یہ صورت خاموش نہیں ہوگی۔ مفسرین نے یہ بھی بیان کیا ہے، جو شخص رات کو سونے سے پہلے سورہ یاسین پڑھنے کا عادی ہوتا ہے، اس کے تمام پچھلے گناہ اس طرح دھو دیے جاتے ہیں جیسے اس نے کبھی نیکیوں کی خیانت کی ہی نہیں۔ محترم ناظرین، اگر آپ سورہ یاسین کی تلاوت کرتے ہیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اس پوری صورت میں 7 مقامات ایسے ہیں جہاں اللہ رب العزت نے مبین کا لفظ استعمال فرمایا ہے۔ صوفیہ کرام اور مشائخ سلاسل فرماتے ہیں کہ ان 7 مقامات کے پیچھے غیب کے 7 ایسے سمندر چھپے ہیں کہ جس نے اس کی کنجی حاصل کر لی، اس نے کائنات کے ہر بند تالے کو کھول دیا۔ اہل سنت کے اولیاء اللہ کا یہ دستور رہا ہے کہ جب انہیں کوئی ایسی پریشانی پیش آتی جہاں مادی دنیا کے تمام سہارے ناکام ہو جاتے تو وہ تنہائی میں بیٹھ کر ان 7 مبین پر خاص توجہ کے ساتھ تلاوت فرماتے، ہر مبین پر درود اور تسبیح کا سہارا لیتے اور آگے بڑھتے۔ بزرگان دین فرمایا کرتے تھے کہ جب تم پہلے مبین سے شروع کرو تو یہ تصور کرو کہ تمہارا باطن صاف ہو رہا ہے، اور جب 7ویں مبین پر پہنچو تو یہ یقین رکھو کہ تمہاری مراد پکارنے والے رب نے بن مانگے پوری کر دی۔ آج کل لوگ عاملوں اور جادو ٹونا کرنے والوں کے پاس جاتے ہیں، مگر اے غافل مسلمان، کیا تجھے پتہ نہیں کہ تیرے رب نے تجھے سورہ یاسین کی صورت میں 7 ایسے قلعے عطا کیے ہیں جن کی دیواریں پوری کائنات کے جادو کو خاک میں ملا سکتی ہیں۔ یاد رکھیے، سورہ یاسین کا بار بار پڑھنا صرف ثواب حاصل کرنے کا ذریعہ نہیں، صوفیہ کرام کے نزدیک یہ ایک نورانی دوا ہے جو بندے کو اللہ کا ولی بنا دیتی ہے۔ جب بندہ سورہ یاسین کی تلاوت کرتے ہوئے ان آیات پر پہنچتا ہے جہاں رب کی تخلیق کا ذکر ہے تو اس کے دل کی دھڑکنیں خود بخود سبحان اللہ پکار اٹھتی ہیں، اور یہی وہ مقام ہے جہاں مادی دنیا کی تمام فکریں اور پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ سورہ یاسین پڑھتے ہوئے یہ تصور کریں کہ آپ مدینہ منورہ کے اس دربار میں حاضر ہیں جہاں یہ نور نازل ہوا، اور صاحب قرآن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خود آپ کا درود و سلام سن رہے ہیں۔ یہی وہ سچا تعلق ہے جو بندگی کی انتہا ہے۔ جب بندہ اس کیفیت میں پہنچتا ہے نا تو پھر اس کی زندگی کا کوئی بھی غم باقی نہیں رہتا، کیونکہ اسے یقین ہو جاتا ہے میرا اللہ مجھ سے راضی ہے اور بحق راضی ہے، اور اس سے بڑی کامیابی کائنات میں کوئی ہو ہی نہیں سکتی۔ بزرگان دین بھی یہی پیغام دیتے رہے کہ اپنے دن کی بنیاد سورہ یاسین پر رکھو اور رات کا اختتام بھی اسی مٹھاس پر کرو، کیونکہ جو اس کیمیا کو پا گیا اس نے 2 جہان کی دولت پا لی، اور جو لوگ قرآن پڑھے ہوئے نہیں ہیں وہ کم سے کم اتنا تو کر ہی سکتے ہیں کہ اپنے موبائل میں سورہ یاسین کی تلاوت بآواز بلند لگا کر روزانہ سن لیا کریں۔ آئیے انتہائی عاجزی کے ساتھ دعا کرتے ہیں، یا اللہ، یا حی یا قیوم، یا ذوالجلال والاکرام، اے تمام جہانوں کے اکیلے بادشاہ، اے ٹوٹے ہوئے دلوں کے واحد سہارے، ہم تیرے گنہگار بندے تیرے اس مبارک کلام کے دل یعنی سورہ یاسین کا وسیلہ لے کر تیری بارگاہ میں حاضر ہیں۔ یا اللہ، ہمیں فہم قرآن نصیب فرما اور ہمارے سینوں کو اس کلام کے نور سے اجالا بخش دے۔
یا باری تعالیٰ ہمارے رزق کے دروازے کھول دے اور ہماری نسلوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا وفادار غلام بنا دے۔ مولا، جب موت کی وہ کٹھن گھڑی آئے اس وقت سورہ یاسین کا نور ہمارا ساتھی بنے، ہماری قبر کو اپنی تلاوت کی برکت سے روشن کر دے اور حشر کی تپش میں سورہ یاسین کی شفاعت کے پرچم تلے ہمیں پناہ عطا فرما۔ یا رب، فلسطین، کشمیر اور دنیا کے ہر مظلوم مسلمان کی غیبی مدد فرما اور اسلام کا بول بالا کر دے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، یہ سورہ یاسین کے اسرار کی مکمل داستان تھی۔ اسے دل سے سنیں اور اس پر عمل کریں، انشاءاللہ آپ کی زندگی کے بند تالے بھی کھل جائیں گے۔ اللہ سب کا حامی و ناصر ہو۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے اسلامی موضوع کے ساتھ۔ جب تک اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔